और I'm getting engaged. तुम आओगे ना? नहीं, खैर, मुबारक हो। मैं यहाँ पे एक ज़ाती काम से आया हूँ, सियासी काम से नहीं। आपका जो दुश्मन है ना, ये किसी वक्त भी छुप के वार करेगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। राजा, अम्मी की बातों का बुरा मत मानना। अम्मी जब गिरी थी तो उनके हाथ में ये था। वो आ रही है, उसको देख लियो, बोल देना मैं नहीं कहीं गया हूँ काम से। अभी अभी बाबा की डेथ हुई, अगर हम इतना बड़ा फंक्शन करेंगे तो लोग तरह तरह की बातें करेंगे हमारे बारे में। वैसे मैंने राजा को कुछ बताना भी था, लेकिन चलो कोई बात नहीं। थैंक्स। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहां राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्किल वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाज़रीन को आखिर तक बांधे रखा। इसका आगाज़ एक हल्के फुल्के मगर दिलचस्प माहौल से होता है, जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है। दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुजरता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्किल हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाजरीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं, जहाँ राजा की जल्दबाजी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज नाजरीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस ड्रामे की असल खूबसूरती है और इसको हल्का फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है, जब एक ऐसा मौक़ा पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस के किरदार का एक ज़्यादा ज़िम्मेदार और जज्बाती पहलू सामने आता है, जो कहानी में मज़ीद गहराई पैदा करता है। जज्बाती मनाज़िर भी इस किस्म में नुमायाँ रहे, ख़ास तौर पर वह लम्हा जहाँ राजा अपने ख्वाब, ख़ानदान और अपने ज़िम्मेदारियों के दरमियान उलझा दिखाई देता है, नहायत असरअंगेज़ महसूस होता है। अदाकारी ने मज़ाहिया और जज्बात दोनों को खूबसूरती से पेश किया। दोस्तों, इस और ख़ानदान का किरदार भी इस किस्म में अहम रहा। कुछ लोग राजा का साथ देते हैं, जबकि कुछ के फैसले इसके लिए नई मुश्किलात पैदा करते हैं। यही मुख्तलिफ किरदार कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। इख्तितामी मनाजिर भी इस किस्म में एक दिलचस्प मोड़ पर पहुँचती है, जहाँ महसूस होता है कि आने वाले किस्तों में राजा को मज़ीद बड़े फैसले लेने पड़ेगी। इस एक खूबसूरत सस्पेंस के साथ ख़त्म होती है, जो नाज़रीन को अगली किस्त के लिए पुरजोश कर देते हैं। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहां राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्किल वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाजरीन को आखिर तक बांधे रखा। इसका आगाज़ एक हल्के फुल्के मगर दिलचस्प माहौल से होता है, जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है। दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुजरता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्किल हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाजरीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं, जहाँ राजा की जल्दबाजी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज नाजरीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस ड्रामे की असल खूबसूरती है और इसको हल्का फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है, जब एक ऐसा मौक़ा पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस के किरदार का एक ज़्यादा ज़िम्मेदार और जज्बाती पहलू सामने आता है, जो कहानी में मज़ीद गहराई पैदा करता है। जज्बाती मनाज़िर भी इस किस्म में नुमायाँ रहे, ख़ास तौर पर वह लम्हा जहाँ राजा अपने ख्वाब, ख़ानदान और अपने ज़िम्मेदारियों के दरमियान उलझा
दिखाई देता है। नहायत असर अंगेज महसूस होता है। अदाकारी ने मज़ाहिया और जज्बात दोनों को खूबसूरती से पेश किया। दोस्तों, इस और ख़ानदान का किरदार भी इस किस्म में अहम रहा। कुछ लोग राजा का साथ देते हैं जबकि कुछ के फैसले इसके लिए नई मुश्किलात पैदा करते हैं। यही मुख्तलिफ किरदार कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। इख्तितामी मनाजिर भी इस किस्म में एक दिलचस्प मोड़ पर पहुंचती है जहां महसूस होता है कि आने वाले किस्तों में राजा को मज़ीद बड़े फैसले लेने पड़ेगी। इस एक खूबसूरत सस्पेंस के साथ ख़त्म होती है जो नाज़रीन को अगली किस्त के लिए पुरजोश कर देते हैं। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहां राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्किल वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाज़रीन को आखिर तक बांधे रखा। इसका आगाज़ एक हल्के फुल्के मगर दिलचस्प माहौल से होता है जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है। दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत-ए-हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुज़रता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तक़बल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्किल हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाज़रीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं जहाँ राजा की जल्दबाज़ी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज़ नाज़रीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस किस्म के ड्रामे की असल खूबसूरती है और इस किस्म को हल्का-फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है जब एक ऐसा मौक़िफ़ पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तक़बल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस के किरदार का एक ज़्यादा ज़िम्मेदार और जज़्बाती पहलू सामने आता है जो कहानी में मज़ीद गहराई पैदा करता है। जज़्बाती मनाज़िर भी इस किस्म में नुमायाँ रहे, ख़ास तौर पर वह लम्हा जहाँ राजा अपने ख्वाब, ख़ानदान और अपने ज़िम्मेदारियों के दरमियान उलझा दिखाई देता है। नहायत असर अंगेज़ महसूस होता है। अदाकारी ने मज़ाहिया और जज्बात दोनों को खूबसूरती से पेश किया। दोस्तों, इस और ख़ानदान का किरदार भी इस किस्म में अहम रहा। कुछ लोग राजा का साथ देते हैं जबकि कुछ के फैसले इसके लिए नई मुश्किलात पैदा करते हैं। यही मुख्तलिफ किरदार कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। इख्तितामी मनाजिर भी इस किस्म में एक दिलचस्प मोड़ पर पहुंचती है जहां महसूस होता है कि आने वाले किस्तों में राजा को मज़ीद बड़े फैसले लेने पड़ेगी। इस एक खूबसूरत सस्पेंस के साथ ख़त्म होती है जो नाज़रीन को अगली किस्त के लिए पुरजोश कर देते हैं। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहां राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्किल वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाज़रीन को आखिर तक बांधे रखा। इसका आगाज़ एक हल्के फुल्के मगर दिलचस्प माहौल से होता है जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है। दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत-ए-हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुज़रता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तक़बल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्किल हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाज़रीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं जहाँ राजा की जल्दबाज़ी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज़ नाज़रीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस किस्म के ड्रामे की असल खूबसूरती है और इस किस्म को हल्का-फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है जब एक ऐसा मौक़िफ़ पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तक़बल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस
کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحات جہاں راجہ اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجہ کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجہ کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجہ ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ قصہ کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجہ اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجہ اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجہ کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسط ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قسط کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجہ کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحات جہاں راجہ اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجہ کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجہ کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجہ ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ قصہ کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجہ اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجہ اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجہ کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسط ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے
اور اس قص کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجا کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجا اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجا کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہ مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجا کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجا لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجا ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ اس کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجا اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجا اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجا کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسم کے ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قص کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجا کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجا اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجا کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجا کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجا لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجا ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ اس کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجا اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجا اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔
ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجا کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسم ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قصے کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجا کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجا اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجا کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجا کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجہ ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ قصے کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجا اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجا اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجا کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسم ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قصے کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجا کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجا اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجا کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجا کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ قصہ ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجا ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ قصے کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجا اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔
مرکزی کردار راجہ اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں، جہاں راجہ کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسم ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قسم کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجہ کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجہ اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجہ کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجہ کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ اس ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجہ ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ اس کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجہ اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجہ اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں، جہاں راجہ کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف محسوس کرتے ہیں۔ یہی مناظر اس قسم ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے اور اس قسم کو ہلکا پھلکا اور تفریحی بناتا ہے۔ اس کے درمیانی حصے میں کہانی ایک اہم موڑ پر لیتی ہے جب ایک ایسا مواقع پیش آتا ہے جو راجہ کو سنجیدگی سے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی اس کے کردار کا ایک زیادہ ذمہ دار اور جذباتی پہلو سامنے آتا ہے جو کہانی میں مزید گہرائی پیدا کرتا ہے۔ جذباتی مناظر بھی اس قسم میں نمایاں رہے، خاص طور پر وہ لمحہ جہاں راجہ اپنے خواب، خاندان اور اپنے ذمہ داریوں کے درمیان الجھا دکھائی دیتا ہے، نہایت اثر انگیز محسوس ہوتا ہے۔ اداکاری نے مزاحیہ اور جذبات دونوں کو خوبصورتی سے پیش کیا۔ دوستو، اس اور خاندان کا کردار بھی اس قسم میں اہم رہا۔ کچھ لوگ راجہ کا ساتھ دیتے ہیں جبکہ کچھ کے فیصلے اس کے لیے نئی مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ یہی مختلف کردار کہانی کو مزید دلچسپ بناتے ہیں۔ اختتامی مناظر بھی اس قسم میں ایک دلچسپ موڑ پر پہنچتی ہے جہاں محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے قسطوں میں راجہ کو مزید بڑے فیصلے لینے پڑے گی۔ اس ایک خوبصورت سسپنس کے ساتھ ختم ہوتی ہے جو ناظرین کو اگلی قسط کے لیے پرجوش کر دیتے ہیں۔ راجہ لندن کی اس قسم میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں راجہ ایک بار پھر اپنی زندگی بدلنے کے خواب کے ساتھ نئے حالات کا سامنا کرتا دکھائی دیا۔ اس قسم میں مزاحیہ جذبات، خاندانی تعلقات اور غیر متوقع واقعات نے کہانی کو مزید دلچسپ بنا دیا اور ناظرین کو آخر تک باندھے رکھا۔ اس کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے
जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है, दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत-ए-हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुजरता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्को हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाज़रीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं, जहाँ राजा की जल्दबाज़ी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज़ नाज़रीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस किस्म के ड्रामे की असल खूबसूरती है और इस किस्म को हल्का-फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है, जब एक ऐसा मौक़ा पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस के किरदार का एक ज़्यादा ज़िम्मेदार और जज़्बाती पहलू सामने आता है, जो कहानी में मज़ीद गहराई पैदा करता है। जज़्बाती मनाज़िर भी इस किस्म में नुमायाँ रहे, ख़ास तौर पर वह लम्हा जहाँ राजा अपने ख्वाब, ख़ानदान और अपने ज़िम्मेदारियों के दरमियान उलझा दिखाई देता है, नहायत असरअंगेज़ महसूस होता है। अदाकारी ने मज़ाहिया और जज़्बात दोनों को खूबसूरती से पेश किया। दोस्तों, इस और ख़ानदान का किरदार भी इस किस्म में अहम रहा। कुछ लोग राजा का साथ देते हैं, जबकि कुछ के फैसले इसके लिए नई मुश्किलात पैदा करते हैं। यही मुख्तलिफ किरदार कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। इख्तितामी मनाज़िर भी इस किस्म में एक दिलचस्प मोड़ पर पहुँचती है, जहाँ महसूस होता है कि आने वाली किस्तों में राजा को मज़ीद बड़े फैसले लेने पड़ेंगे। किस एक खूबसूरत सस्पेंस के साथ ख़त्म होती है, जो नाज़रीन को अगली किस्त के लिए पुरजोश कर देते हैं। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहाँ राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्को वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाज़रीन को आखिर तक बांधे रखा। इसका आगाज़ एक हल्के-फुल्के मगर दिलचस्प माहौल से होता है, जहाँ राजा अपने मखसूस अंदाज और बड़े ख्वाबों के साथ नए मंसूबे बनाता है। दिखाई देता है कि वह ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, लेकिन किस्मत हर बार इसके सामने एक नई रुकावट खड़ी कर देती है। यही सूरत-ए-हाल इसको इब्तिदा से ही दिलचस्प बना देता है। मरकज़ी किरदार राजा इस किस्म में एक नई आजमाइश से गुजरता दिखाई देता है। एक तरफ वो अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है, जबकि दूसरी तरफ कुछ गैर मुतवक्को हालात इसकी मनसूबा बंदी मुतासिर कर देते हैं। यही जद्दोजहद नाज़रीन को इस किरदार के मज़ीद करीब ले आता है। इब्तिदाई मनाजिर में कई मज़ाहिया लम्हात देखने को मिलते हैं, जहाँ राजा की जल्दबाज़ी, दिलचस्प मुकालमे और मुनफरिद अंदाज़ नाज़रीन को खौफ महसूस करते हैं। यही मनाजिर इस किस्म के ड्रामे की असल खूबसूरती है और इस किस्म को हल्का-फुल्का और तफरीही बनाता है। इसके दरमियानी हिस्से में कहानी एक अहम मोड़ पर लेती है, जब एक ऐसा मौक़ा पेश आता है जो राजा को संजीदगी से अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। यही इस के किरदार का एक ज़्यादा ज़िम्मेदार और जज़्बाती पहलू सामने आता है, जो कहानी में मज़ीद गहराई पैदा करता है। जज़्बाती मनाज़िर भी इस किस्म में नुमायाँ रहे, ख़ास तौर पर वह लम्हा जहाँ राजा अपने ख्वाब, ख़ानदान और अपने ज़िम्मेदारियों के दरमियान उलझा दिखाई देता है, नहायत असरअंगेज़ महसूस होता है। अदाकारी ने मज़ाहिया और जज़्बात दोनों को खूबसूरती से पेश किया। दोस्तों, इस और ख़ानदान का किरदार भी इस किस्म में अहम रहा। कुछ लोग राजा का साथ देते हैं, जबकि कुछ के फैसले इसके लिए नई मुश्किलात पैदा करते हैं। यही मुख्तलिफ किरदार कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। इख्तितामी मनाजिर भी इस किस्म में एक दिलचस्प मोड़ पर पहुँचती है, जहाँ महसूस होता है कि आने वाली किस्तों में राजा को मज़ीद बड़े फैसले लेने पड़ेंगे। इस एक खूबसूरत सस्पेंस के साथ ख़त्म होती है, जो नाज़रीन को अगली किस्त के लिए पुरजोश कर देते हैं। राजा लंदन की इस किस्म में आप देखेंगे कि जहाँ राजा एक बार फिर अपनी ज़िंदगी बदलने के ख्वाब के साथ नए हालात का सामना करता दिखाई दिया। इस किस्म में मज़ाहिया जज्बात, ख़ानदानी ताल्लुकात और गैर मुतवक्को वाक़यात ने कहानी को मज़ीद दिलचस्प बना दिया और नाज़रीन को आखिर तक बांधे रखा।
اس کا آغاز ایک ہلکے پھلکے مگر دلچسپ ماحول سے ہوتا ہے جہاں راجا اپنے مخصوص انداز اور بڑے خوابوں کے ساتھ نئے منصوبے بناتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہوتا ہے، لیکن قسمت ہر بار اس کے سامنے ایک نئی رکاوٹ کھڑی کر دیتی ہے۔ یہی صورتحال اس کو ابتدا سے ہی دلچسپ بنا دیتا ہے۔ مرکزی کردار راجا اس قسم میں ایک نئی آزمائش سے گزرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ غیر متوقع حالات اس کی منصوبہ بندی متاثر کر دیتے ہیں۔ یہی جدوجہد ناظرین کو اس کردار کے مزید قریب لے آتا ہے۔ ابتدائی مناظر میں کئی مزاحیہ لمحات دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں راجا کی جلد بازی، دلچسپ مکالمے اور منفرد انداز ناظرین کو خوف